بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نور کے پہاڑ پر نورانی فرشتوں کی تسبیح۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی مکرم سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نور کا دریا پیدا فرمایا ہے، جس کے ارد گرد نورانی فرشتے نور کے پہاڑ پر اپنے ہاتھوں میں نور کے مٹکے لیے ہوئے یہ تسبیح بیان کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والجبروت، سبحان الحی الذی لا یموت، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح۔ پاک ہے ملک و ملکوت والی ذات، پاک ہے عزت اور طاقت والی ذات، پاک ہے وہ زندہ جو کبھی مرے گا نہیں، وہ انتہائی پاک ہے، بذات خود مقدس ہے، ملائکہ اور روح الامین حضرت جبرائیل علیہ السلام کا پروردگار ہے۔ جس شخص نے یہ کلمات دن میں یا مہینے میں یا سال میں یا ساری زندگی میں ایک بار بھی کہہ لیے، انشاءاللہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، خاص سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں یا ریت کے ذرات کے مساوی، یا وہ جنگ سے بھاگا ہوا ہو۔